तुम्हारी इतनी हिम्मत है कि तुमने मुझे तक कर दिया। यसरा ने मरहा के गले में हाथ डालने से पहले भाई को फंसाया। अब तुम मुझ पर रौब चलाओगी। मिरहा की सांस अटकने लगी, आंखों में गर्म पानी भर आया, आंखों में सुर्खी उतरने लगी। यसरा की गर्फ सख्त होती गई। यसरा छोड़ो इसे, क्या पागल हो गई हो? तभी लारेब कमरे में भागती हुई आई हो। यसरा का हाथ जुटाने लगी। तुम दूर हटो मुझसे, मैं इसको कत्ल कर दूंगी। समझती क्या है खुद को? मेरे भाई के बिल पर ये सब तुम कर रही हो ना? जब भी इतनी हिम्मत आ गई है तुम में, मैं आज तुम्हारा किस्सा ही खत्म कर देती हूँ। मरहा की आंखें उबलने लगी, बेहतर इसको खांसी आई। यसरा छोड़ो भाभी को। लारेब ने यसरा को दूर कर दिया। यसरा लड़खड़ाकर पीछे हुई। शोर सुनकर हमना बेगम भी भागती हुई ऊपर आई। मरहा गर्दन में हाथ डाले जोर जोर से खांसने लगी। इसको सांस बहुत मुश्किल से आ रही थी। हमना बेगम ने हाथ बांधता और खांसती हुई, मरहा संभालो, क्या पागलपन है था ये यसरा? इंसानियत नाम भी तुम्हारे दिल से खत्म हो गई है। लारेब यसरा पर बरस पड़ी। हमना बेगम ने बेहतर मरहा को थामकर इसे बेड पर बिठाया। लारेब ने इसे पानी का गिलास लगाया। मरहा ने गटागट पानी खाली का गिलास खाली किया। अब इसकी हालत संभली हुई लग रही थी। तुम ठीक हो ना मेरी बच्ची? हमना बेगम ने मरहा के हाथ सुलाते हुए पूछा। मरहा ने झटके से हमना बेगम को गले लगाया और डारे मार मार कर रोने लगी। हमना बेगम पास खड़ी। लारेब की आंखें भी अबीदा हो गई। बस करो मेरी बच्ची, बस करो। हमना बेगम ने मरहा के बाल सुलाते हुए प्यार से पुचकारा। मरहा हाल रोती रही। भाभी खुदा के वास्ते बस करें, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। लारेब ने परेशानी से मरहा को चुप करवाना चाहा। छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें। यसरा खुद से बड़बड़ाई जा रही थी जब जैन से इसका टकराव हुआ। अरे अरे, आराम से, ऐसी अंधी तूफान की तरह कहाँ जा रही हो? जैन ने इसे कंधे से थामते हुए कहा। क्या हुआ तुम्हें? जैन ने यसरा का लाल बेगौर चेहरा देखा तो ठटक कर पूछा। अपनी इस महबूब बीवी से जाकर पूछ लेना। यसरा ने जैन को हाथ से पकड़ निकाला और तनफन करती सीढ़ियां उतरने लगी। जैन ने अजरवाते यसरा को पीछे से देखा। इसे क्या हुआ? उशाने चलाता अंदर की तरफ मुड़ा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तभी खुशबाश लहजे में जैन अंदर दाखिल हुआ। मेरा ने जल्दी से हमना बेगम से हलाक होकर अपने आंसू साफ किए। इसकी अबतर हालत देख रहे जैन का दिमाग बेग से उड़ गया। बेहतियार वो मरहा के करीब बढ़ा। क्या हुआ मरहा, तुम्हारी कंडीशन ऐसी क्यों है? जैन ने तशवीश से मरहा का हाथ थाम लिया। मरहम ने अपना हाथ झटक से वापस खींचा। दूर है मुझसे, समझे आप? मुझे तकलीफ देकर पूछते हैं क्या हुआ मुझे? मरहा ने कहकर फिर से रोज कतार रोना शुरू कर दिया। मरहा जैन ने बेबसी से इतना ही कहा। तभी इसकी नजर मरहा की गर्दन पर पड़ी जो बेतहाशा सुर हो गई थी, जिस पर उंगलियों के निशान बने हुए थे। जैन के माथे पर बिल पड़े। अम्मी, ये जैन ने उंगली से मरहा की गर्दन की तरफ इशारे किए। ये मरहा की गर्दन पर ऐसे निशान किसने किए हैं ये? जैन ने दबा दबा चीखा। हमना बेगम ने कोई जवाब नहीं दिया। अम्मी, मैं कुछ पूछ रहा हूँ, इसकी आवाज में सख्ती दराई। माथे की रगत तन की। जैन ने कोई जवाब न पाकर पास वाली टेबल पर गुरदान हाथ मारकर जोर से जैन पे मारा। बाहर चलो, तुम बताती हूँ मैं दे। हमना बेगम ने सख्ती से जैन को बाहर जाने का कहा। जैन के जबड़े तक बीच के इसने जोर से बेड को ठोकर मारी और कमरे से बाहर निकल गया। हमना बेगम ने प्यार से मरहा के आंसू साफ किए। बस करो बेटा, चुप कर जाओ। हमना बेगम ने अपने ये लहजे में मरहा से कहा। तुम आराम करो अब। हमना बेगम ने प्यार से कहा। मरहा ने नफी में सर हिलाया। मरहा सो जाओ, जिद नहीं करते बेटा। मरहा को न चाहते हुए भी हमना बेगम की बात माननी पड़ी। हमना बेगम ने मरहा के ऊपर लिफाफ डालकर और उसका माथा चूमती हुई कमरे से बाहर निकल गई। लहरें भी इनके साथ ही हो रही है। इसे समझ नहीं आया कि यसरा ने ऐसे क्यों किया। मरहा और जैन के बीच तलखियां क्यों हैं? वो क्यों मियाँ बीवी के रिश्ते में बंद कर भी एक दूसरे के नहीं होते? हमना बेगम गुस्से से जैन के कमरे की तरफ बढ़ी। वो जो कमरे में बेबसी गुस्से की हालत में चक्कर काट रहा था। हमना बेगम को अपनी तरफ आता देखकर बेख्तियार इनकी तरफ बढ़ा। अम्मी, क्या हुए हैं? मरहा की ये हालत, वो क्यों रो रही थी? जैन ने यकायक सवाल की बौछार कर दी। हमना बेगम थकी हुई सांस ली और बेबसी से जैन को देखा। तुमने मरहा से शादी क्यों की जैन? हमना बेगम ने उल्टे सवाल किया। अम्मी, ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। जैन ने जब्त करते हुए कहा। ये मेरे भी सवाल का जवाब नहीं है जैन। क्यों तुमने शादी की मरहा से? बोलो, अगर शादी कर ही ली थी तो तुम इसके मुहाफिज क्यों नहीं बने? क्यों तुमने इसे जमाने की सर्द गरम से नहीं बचाया? तुमने शादी करके इसे छोड़ दिया एक कमरे में, ये सोचे बिना कि इसके साथ तुम्हारे जाने के बाद क्या होता है? कौन इसको तकलीफ देता है? कौन इसको कत्ल करने की कोशिश करते हैं? हमने बेगम ने न चाहते हुए भी तल हो गई। अम्मी, जैन ने कुछ कहना चाहा। हमने बेगम ने हाथ उठाकर इसे रोक दिया। मेरी बात खत्म नहीं हुई, अभी तुम मुझे जवाब दोगे। तुमने इसलिए इसे जिंदगी में शामिल किया कि कोई भी आए और इसे तकलीफ पहुंचाकर चला जाए? बोलो जैन, तुमने मरहा से निकाह क्यों किया? हमना बेगम जोर देकर बोली। प्यार करता हूँ मैं इसे। जैन ने जज्बाती होकर कह दिया जो शायद वो कभी न कह पाता। कमरे में खामोशी छा गई। सारी आवाजें आना बंद होगी। हमना बेगम और लारेब ने बेयकीनी से एक दूसरे को देखा। जैन ने गहरी सांस ली और बेबसी सा बैठता चला गया। हाँ मी, अच्छी लगने लगी है वो मुझे अच्छा लगता है इसे देखता रहना। अच्छा लगता है इसका मेरे पास होना। मुझे नहीं पता ये मेरे साथ कब हुआ, लेकिन अम्मी, मरहा मुझे अपनी लगती है। वो अब मेरी जिंदगी में ही नहीं, मेरे अंदर बसने लगी है।
مجھے محبت ہوگی اسے، لیکن اسی لیے اس کی آنکھوں میں اپنے لیے محبت نفرت نہیں دیکھ سکتا۔ میں ٹوٹ جاتا ہوں جب وہ کہتی ہے کہ میں نے اسے اغوا کیا تھا۔ امی، میرے اندر کیا طوفان چلتا ہے، میں کیسے اسے بتاؤں جب وہ کہتی ہے کہ میں اس کی زندگی زہر بنا دی ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی ذہن ٹوٹ گیا، اسے جذبات میں ہی صحیح لیکن اپنے دل میں چھپی محبت کا تذکرہ سارے عام کر دیا تھا۔ ہاں، اس نے قبول کیا تھا کہ وہ مرحا سے محبت کرنے لگا ہے۔ حمنہ بیگم ذہن کی طرف بڑھی اور اس کے چہرے پر اپنا ہاتھ میں لیا۔ نہیں میری جان، تم مرحا کو اغوا نہیں کیا، تم نے اسے دغادار ہونے سے بچایا ہے۔ ہاں میرے بچے، تم نے تو اس کی زندگی سیاہ ہونے سے بچائی ہے۔ اسے اغوا تو یسرا نے کیا تھا، جبکہ تم تو اس معاملے سے بے خبر تھے۔ تمہیں تو خود بعد میں پتہ چلا کہ یسرا نے یہ سب بدلہ لینے کے لیے کیا، اور تب تم نے یسرا کا گناہ چھپا کر مرحا کو عزت کے ساتھ رشتے میں باندھ دیا۔ تم غلط نہیں ہو میرے بچے، وہ غلط تھی اور ایک دن تمہیں تمہاری محبت ضرور ملے گی۔ زین، میرا یقین کر، جب مرحا کو پتہ چلے گا کہ تم نے اس کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا بلکہ تم نے تو اس کے ساتھ غلط ہونے سے اسے بچایا تھا، تو میرے بچے دیکھنا، وہ تمہاری محبت کو ضرور قبول کرے گی۔ حمنہ نے پیار سے زین کو سمجھایا۔ لارے منہ کھولے ماں بیٹی کی گفتگو سن رہی تھی، ساری کٹیاں سلجھتی گئی۔ اسے پتہ چل گیا تھا کہ کیوں زین اور مرحا ایک ہو کے بھی ایک دوسرے سے الگ تھے۔ بس ایک بات اسے سمجھ نہیں آئی کہ یسرا نے مرحا سے کس بات کا بدلہ لیا، کہ وہ سوالی اپنے روم کی طرف بڑھ گئی۔ لیکن اس نے تو اسے کہہ دیا تھا کہ میں نے اس کے ساتھ یہ سب کیا تھا، اس لیے میں خود اس کے اندر نفرت بڑھ گئی تھی۔ اب کیسے پتہ چلے گا؟ نہیں، وہ کبھی مجھ سے محبت نہیں کرے گی، نہ ہی وہ میری محبت قبول کرے گی۔ زین نے نفی میں سنا، اس کو تھوڑا وقت دو بیٹا، وہ ٹھیک ہو جائے گی، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نفرت تو پہلے ہی دنیا میں بہت ہی، بیٹا تم اپنی محبت سے اسے قائل کرو، دیکھنا وہ ضرور تمہاری ہو جائے گی۔ حمنہ بیگم نے زین کے بالوں میں ہاتھ پھیرا اور تب دیوار کی پش سے لگی مرحا کے قدم جامد ہو گئے۔ روح کو بری طرح زین کی باتوں نے نچوڑ لیا تھا۔ اس حقیقت نے کسی شخص نے اسے داغدار ہونے سے بچایا، اس کو تو اپنے گنہگار سمجھتی تھی، اس شخص سے تو وہ بے تحاشا نفرت کرتی تھی۔ اس نے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکیوں کو روکا اور بھاگ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اندر آئی تو اس نے دروازہ بند کیا اور دروازے کی پش سے کمر ٹیک کر نیچے زمین پہ بیٹھتی چلی گئی۔ ساری غلط فہمیاں دور ہو چکی تھی، سب کچھ واضح ہو چکا تھا۔ زین نے مرحا کو اغوا نہیں کیا تھا، یسرا نے یہ سب کیا تھا۔ وہ تو مسیحا بنا تھا اور مرحا نے کتنی دفعہ اس کے ساتھ نفرت کا اظہار کیا۔ بھلا ایسے ساتھ نیکی کرنے والے کے ساتھ ایسے کیے جاتے ہیں جو وہ کر گئی تھی؟ کیوں زین، کیوں تم نے مجھے حقیقت نہیں بتائی؟ کیوں تم نے مجھے حقیقت نہیں بتائی؟ آخر کیوں؟ مرحا بےحدار رونے لگی۔ مرحا رو رہی تھی کیونکہ نہ چاہتے ہوئے بھی ایک شخص سے نفرت کرنے کر بیٹھی تھی۔ تمہیں ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا زین۔ کیا تھا اگر ایک بار مجھے تم سچ بتا دیتے، سچ چھپا کر جو مجھے اپنی نظروں میں تو نہ گراتے۔ کاش تم بتا دیتے کہ تم نے وہ سب نہیں کیا جس کا قصوروار میں نے تمہیں ٹھہرایا اور بار بار ٹھہرایا۔ ایک بار تم بتا دیتے، جو مجبوری کا رشتہ جو تم نبھا رہے ہو، تم اس میں نہ بندے ہوتے زین۔ کاش نیچے کارپاٹ پہ بچھے فرش پر بیٹھے کسی گہری سوچ میں غم کسی غیر ملکی شے کو گھورتے ذہن میں مرحا کی باتیں زین کی باتیں چل رہی تھی۔ زین نے کرب سے آنکھیں موند لی۔ کچھ بھی ہو جائے بس محبت نہ ہو۔ محبت بہت تکلیف دیتی ہے مرحا، بہت زیادہ دل دکھاتی ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے۔ جب آپ کسی سے محبت کرتے ہیں اور سامنے والے اسے جان کر بھی قبول نہیں کرتا، یک طرفہ محبت بہت درد دیتی ہے، ایسا درد جو روح تک کو زخمی کر دیتا ہے۔ میں بھی درد میں ہوں مرحا، کیونکہ میں نے بھی تم سے یک طرفہ محبت کی۔ کاش مجھے یہ محبت نہ ہوتی۔ اب تو میں تمہیں اپنا آپ سے الگ بھی نہیں کر سکتا۔ میں چاہتا ہوں تم اس رشتے کو مجبوری میں نبھا رہی ہو، لیکن پھر بھی تمہیں خود سے جدا نہیں کر سکتا۔ کاش ایک بار میں تم سے کہہ پاتا کہ میں تم سے محبت کرنے لگا ہوں، تم ضروری سی ہو گئی ہو مجھے۔ کاش مرحا، کاش۔ زین بس سرد آہ بھرتا رہ گیا۔ وہ اٹھا اور مرحا کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ خلاف توقع آج کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ زین کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ در آئی۔ وہ بنا آواز کے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر کمرے کے اندر داخل ہوا۔ کمرہ تاریک تھا، وہ سو رہی تھی۔ زین اس کی خاموشی کو جانتا تھا۔ وہ مرحا کے قریب ہوا تو وہ سو رہی تھی۔ جب کوئی آپ کی محبت سے واقف نہیں ہوتا تو ایسے ہی بے فکری سے سوتے ہیں، زین نے دل میں سوچا۔ سوتے ہوئے بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ زین نے ہلکا سا جھکا اور لحاف اٹھا کر مرحا پر اڑا دیا اور ہلکا سا مسکرائی۔ میرے لیے اتنا ہی کافی ہے مرحا کہ تم میرے پاس ہو۔ ہاں، میرے ساتھ رہنا تمہاری مجبوری ہے، لیکن میں تمہیں خود سے الگ بھی نہیں کر سکتا۔ مجھے معاف کر دینا۔ وہ میرا ہو کے بھی محروم رہا مجھ سے، کیا کوئی میری طرح جیت کے ہارا ہوگا؟ ایک بار پھر اسے میں تمہارا گنہگار ہونے جا رہا ہوں۔ زین نے گہری سانس لی اور باہر جانب بڑھ گیا۔ تبھی کسی نے اس کی کلائی کو پکڑ کر زین کو بڑھتے قدم روک گیا۔ وہ مرحا تھی، وہ جاگ رہی تھی۔ زین نے گہرا سانس لیا۔ مرحا نے سائیڈ لیمپ آن کیا۔ کمرے میں مدھم روشنی سے اندھیرا چھٹ گیا۔ یوں چوروں کی طرح کسی کے کمرے میں آ کر چوروں کی دبے واپس چلے جانا تو چوروں کا کام ہے۔ گنہگار تو اپنی غلطی، اپنے گناہ پر نادم ہوتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، یوں نظریں نہیں چڑھاتے۔ مرحا کے لہجے میں درد تھا، ایک کرب تھی جسے زین بخوبی محسوس کر سکتا تھا۔ وہ دھیرے سے اس کی جانب مڑا، گردن پر انگلیوں کے نشان اب مٹ چکے تھے۔ تم ٹھیک ہو؟ زین کے لہجے میں فکر تھی۔ مرحا نے کرب سے آنکھیں بند کی۔
میرے ٹھیک ہونے سے آپ کو کیا فرق پڑے گا؟ اس نے کاٹدار لہجے میں مگر دھیمی آواز میں کہا۔ فرق پڑتا ہے مجھے، بس سمجھنے والی نہیں سمجھتے۔ زین نے مرحا کی طرف دیکھنے سے گریز کیا۔ یہی تو بات ہے کہ آپ کسی کو کچھ سمجھانا ضروری نہیں سمجھتے۔ آپ نہیں جانتے کس کس کی چپ کتنی تکلیف دیتی ہے، لیکن آپ تک کو فرق نہیں پڑتا نا۔ مرحا کی آنکھوں میں نیمی تیرنے لگی۔ زین نے گہرا سانس لیا، مرحا کے کندھوں سے تھام لیا۔ کیا تم مجھے یہ اجازت دیتی ہو کہ میں تو کچھ کہوں؟ زین نے نرمی سے کہتے ہوئے مرحا کو بیڈ پر بٹھایا۔ مرحا نے رخ موڑ لیا۔ وہ خود کارپیٹ پر بچھے فرش پر بیٹھ گیا۔ کیسا شخص تھا جو اپنی محبت کے برابر بھی نہیں بنا اجازت نہیں بیٹھتا تھا؟ کیا ضروری ہے کہ اگر ہم زبان سے کچھ نہ کہیں تو اگلا ہماری خاموشی کو بھی سمجھ نہ سکے؟ ضروری نہیں کہ ہر بات زبان سے سمجھائی جائے، خاموشی کی بھی اپنی زبان ہوتی ہے، بس ہر کوئی نہیں سمجھ پاتا۔ زین نے بے بسی سے کہا۔ آپ نے ایسا کیوں کیا زین؟ مرحا نے حکوے بھرے لہجے میں کہا۔ ان دونوں کے بیچ آج بے تکلیفی تھی کیا؟ زین نے اجنبی سے آپ نے مجھ سے نکاح کیوں کیا جبکہ آپ نے نہیں یسریٰ نے مجھے کڈنیپ کیا تھا؟ مرحا نے اس بار نظریں اٹھا کے زین کی طرف دیکھا۔ اب یہ مجبوری کا رشتہ کیوں نبھا رہے ہیں زین؟ کیوں خود کو اور مجھے ایسے بندر میں باندھ کر رکھا ہے جس میں درد کے علاوہ کچھ نہیں ہے؟ نہ آپ درد سے رہا ہے نہ میں۔ زین نے سر دہوڑی۔ پتہ چل گیا تمہیں؟ جی ہاں۔ کیوں کہ نہیں چلنا چاہیے تھا؟ زین اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ بھی اٹھ کھڑی۔ میں آپ سے سچ سننا چاہتی ہوں زین، آپ یہ رشتہ کیوں نبھا رہے ہیں؟ زین دروازے کی جانب بڑھ گیا، پھر چوکھٹ پر رکھا اور مرحا کی طرف مڑا۔ ضروری نہیں کہ ہر بات واضح کی جائے۔ کیا تمہیں میری آنکھوں میں نظر ہی نہیں آتا کہ میں یہ رشتہ کیوں نبھا رہا ہوں؟ کیا تمہیں میری آنکھوں میں محبت نظر نہیں آتی؟ کہہ کر وہ باہر نکل گیا اور وہ وہیں کھڑی رہ گئی، ساکت اور حیران محبت۔ مرحا خاموش ہو گئی۔ سردم موسم میں زرد درد ہونٹوں پر چپکا جو پہرا کوئی تو زخم گہرا ہے۔ صبح کی سفیدی ابھی تک نہیں پھیلی تھی۔ مرحا نماز پڑھ کے کمرے میں چکر کاٹ رہی تھی۔ زین ہموار رات والی باتوں میں الجھا تھا۔ اس کا سر درد کرنے لگا تھا۔ تھک ہار کر وہ بیڈ پر لیٹ گئی، آنکھیں موند لی۔ وہ ناشتے پر نہیں گئی تھی، اپنے کمرے میں ہی اس نے ملازم سے کہہ کر کہا ناشتہ منگوا لیا تھا۔ جانتی تھی زین ناشتے کے ٹیبل پر موجود ہوگا، فی الحال وہ اس کے سامنے نہیں جانا چاہتی تھی۔ ناشتے سے فارغ ہو کر فریش ہوئی اور میرون رنگ کا سوٹ زیبتن کر لیا جس پر سنہرے موتیوں والوں داغوں کا کام ہوا تھا۔ اس نے اوپر سے ہی نیچے سے زین کو آفس جاتا ہوا دیکھ لیا۔ مرحا نے سکھر سانس لیا، پتہ نہیں وہ کیوں اس سے کتراتی تھی۔ السلام علیکم آنٹی۔ مرحا نے سامنے صوفے پہ بیٹھے حملہ بیگم السلام علیکم۔ السلام بیٹا، خوش رہو۔ آج تو تم ناشتے پہ نیچے نہیں آئی، خیریت؟ حملہ بیگم نے مسکرا کر پوچھا۔ ہاں جی، وہ بس سر میں درد ہو رہا تھا نا، اس نے لیے۔ مرحا نے سادگی سے بتایا۔ اچھا بیٹا، ایک بات کرنی تھی تم سے۔ حملہ بیگم مرحا کی طرف دیکھ کر کہنے جی کہیں آنٹی۔ مرحا دھیان سے سننے لگا۔ اصل میں آج زین کے تایا ابا اور ان کی فیملی آ رہی ہیں آسٹریلیا سے۔ وہ لوگ ولیمے پر بھی نہیں آ سکے، اس لیے آج آ رہے ہیں۔ تو میں بیٹا کہہ رہی تھی، حملہ بیگم رکی، پھر گویا ہی کہ جب تک وہ لوگ جہاں پر اسٹے کریں گے تب تک تم اپنا سامان زین کے روم میں شفٹ کر لو۔ کچھ دن کے لیے تم دونوں کو ایک روم میں رہنا ہوگا۔ حملہ بیگم نے گویا مرحا کے سر پر بم پھوڑا۔ مرحا نے یکدم حملہ بیگم کی طرف جی لیکن میں کیسے؟ آپ تو جانتی ہیں۔ مرحا کو پریشانی نے آن گھیرا۔ بھلا جس کے سامنے جانے سے بھی کتراتی پھر رہی ہے، اس کے ساتھ ایک ہی چھت کے نیچے وہ کیسے رہے گی؟ بیٹا سمجھنے کی کوشش کرو۔ میں جانتی ہوں تم ایگری نہیں ہو، لیکن میں کچھ دنوں میں ہی کی بات ہے تو آپ وہاں پر ایڈجسٹ کر لو جب تک وہ لوگ چلے جائیں نہیں جاتے۔ حملہ بیگم کے لہجے میں منتی۔ مرحا نے بے بسی سے حملہ کی طرف دیکھا۔ جواب میں حملہ بیگم نے آنکھیں بند کر کے کھولی۔ اٹھ کپڑے کے روم میں چلے گی۔ ملازم اس کا سامان اٹھا کر زین کے روم میں سیٹ کر رہے تھے اور وہ بس یہ سب دیکھ رہی تھی۔ وہ کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ ایک بار پھر مجبوری در آئی تھی ان دونوں کے بیچ۔ دوپہر تک اس کا سارا سامان زین کے کمرے میں شفٹ کر دیا گیا، لیکن وہ ابھی تک اپنے روم میں ہی تھی۔ یا خدائے، میں کیسے اس کے ساتھ رہوں گی؟ کیسے ہر وقت اس سے سامنا کروں گی؟ اب یہ کیا نیا شوشہ ہے؟ تایا کو بھی ابھی آنا تھا۔ کیا تھا اگر ولیمے پر آ کر چلے جاتے؟ پر نہیں، جہاں پر ولیمے کے چاول جو ان پر ادھار رہتے ہیں، اب وہ ادھار والے چاول تو وصول کریں گے ہی نا۔ بھوکے لوگ ہو نا۔ مرحا کے منہ میں آیا جو بولے کہے جا رہے تھے، خود بھی پتہ نہیں تھا کہ کہیں کیا فول بول کہہ رہی ہے۔ مرحا نے سر پر ہاتھ مارا۔ بی بی جی، بڑی مالکن بلا رہی ہیں آپ کو۔ زین بابا کے کمرے میں ملازم نے آ کر لا دی۔ مرحا جی منہ بناتی ہوئی زین بابا ہونا آ رہی ہوں اٹھ کر حملہ بیگم کی طرف چلی گئی۔ بیٹا وہاں کیوں کھڑی ہو؟ اب یہ تمہارا بھی کمرہ ہے۔ وہ جو دروازے کی چوکھٹ پہ کھڑی تھی حملہ بیگم کے بعد وہ ٹھٹک کر ان کی طرف دیکھنے لگی، پھر بنا کچھ کیے کمرے میں داخل ہوئی۔ اب تم سے یہیں رہو گی، ٹھیک؟ کسی بات کی فکر مت کرو، اگر کچھ چاہیے ہو تو ملازم سے کہہ دینا، ٹھیک؟ رسمی سا کہہ کر باہر چلی گئی۔ ہو نا، فکر نہ کرو۔ سامنے ایسے کیسے کروں فکر نہ کروں؟ بولو بلا، سب اپنے روم میں آرام سے رہ رہے ہیں، یہاں پر مجھے ہی اس جن کے ساتھ لا کر رکھ دیا۔ تایا جی، آمد نے اب ان کو کیا پتا، سامنے اگر اتنا بڑا جن ہو تو بندہ تو اپنا فکر کرے ہی کہ مر جائے گا۔ او میں نہ فکر نہ کرو۔ مرحا نے منہ کے زاویے بگاڑ کر کہا۔ شام ڈلنے کو تھی تو مرحا کو یاد آیا کہ مہمان آنے والے ہیں۔ وہ اٹھی اور وارڈروب سے کھولا جہاں سے مردانہ پرفیوم کی خوشبو آ رہی تھی۔ ہینگس میں زین کی خوشبو شرٹس لٹکی ہوئی تھی۔ مرحا نے تاشی سے اس کی وارڈروب کو دیکھا، پھر اس کی
नजर कंगन पर पड़ी तो वो ठटक कर रुकी, हाथ बढ़ाकर कंगन उठाई। ये तो मेरा कंगन है, लेकिन ये ज़ैन के पास। मरहा ने अजनबी से कंगन को देखा। ज़ैन ने क्यों संभाल कर रखा है? मरहा ने दिल में सोचा, पर सर झटक लिया। इसे तैयार भी होना था। इसने दिल्ली से पर्पल सूट निकाला और चेंज करने वॉशरूम में गई। वो चेंज करके आई, फिर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी होकर बाल बनाने लगी। बालों को हाफ कैचर में केयर किया, फिर काजल लगा कर लिपस्टिक उठा ली। अब क्या वो स्टेली से आकर मुझसे ये पूछेंगे कि तुमने लिपस्टिक क्यों नहीं लगाई? इन्होंने भले स्टेली में रहते हुए हैं, तो घर के बड़े ऐसे मुंह के साथ जाऊंगी तो क्या कहेंगे? हाय, कैसी बहू है जिसको तैयार तक होना नहीं आता। इन्होंने मरहा के सर झटका और नेचुरल शेड की लिपस्टिक उठाई और लगाने लगी। उठने लगी जब दरवाजे पे चाबू हो। इसको आवाज को पहचानती थी। या अल्लाह, अब मैं क्या करूं, बाहर कैसे जाऊं? मरहा का सांस अटकने लगा। इसने गई सांस को अंदर को खींची और खड़ी हुई। इसका रुख दूसरी तरफ था। हम आज सूरज यहाँ से निकला है। जो मोहतरमा मेरे कमरे में जलवा वजीर हुई हैं। ज़ैन ने ब्रीफ केस सफ़े पर रखते हुए पूछा। मरहा ने कोई जवाब नहीं दिया। क्या मेरी याद में रात को नींद नहीं आई थी जो बेचैन होकर आ गई? चलो ठीक है, देर आए दुरुस्त आए। वो आपके ताया बुआ वाले आ रहे हैं, आंटी ने कहा। जब तक वो लोग चले नहीं जाते तब तक मुझे यहीं रहना होगा। मरहा ने उंगली मरोड़ते हुए बताया। शुक्र है ताया अबू की ही वजह से तुम्हें याद तो आए कि तुम्हारा एक अदद शोर भी है। ज़ैन ने मरहा को शर्मिंदा करना चाहा। मरहा ने खा जाने वाली नजरों से ज़ैन को घूरा। ज़ैन ने बदले में होड़ गोल करके फ्लाई किस के पास की। मरहा के मुंह हैरत से खुल गया। बदतमीज, तो आप अव्वल दर्जे के हैं। ज़ैन का केक बुलंद हुआ। वो छोटे छोटे कदम चलता मरहा के करीब आया। मरहा कदम पीछे पीछे होती कि दीवार से जा लगी। ज़ैन ने बाजू दीवार पर रखे। मरहा के सांस अटकने लगा। तो तुम शरीफ बना दो ना, आखिर कोई शोर हूँ मैं तुम्हारा। ज़ैन ने झुक कर धीरे से कहा। हटे, मुझे बाहर जाना है। मरहा ने हवासों पर काबू पाते हुए बमुश्किल कहा। और शराफत से पीछे हट गया। मरहत साइड से निकलने लगी जब ज़ैन ने इसकी गिलाई थाम ली। 1 मिनट चली जाना। वह साइड टेबल की तरफ बढ़ा और काजल इसकी डब्बी उठाई और फिर उंगली से थोड़ा सा गाजर उठाया और मरहा के कान के पीछे लगा दिया। अच्छी लगती हो तैयार होकर, ज़ैन ने कहकर मरहा की कलाई छोड़ दी। मरहा ने हैरत से ज़ैन को देखा। क्या? ज़ैन ने अबरू उठाकर पूछा। ओह अच्छा। ज़ैन ने होठों पर हाथ रखकर फिर इसने मरहा की तरफ फ्राई के इस पास की। मरहा का सकता टूटा। बदतमीज कहकर वो कमरे से बाहर निकल गई। 1 घंटे बाद मेहमान आ चुके थे। सभी लोग बहुत ही बोल्ड थे। शायद बाहर की हवा का असर था। मरहा सबसे खुश इखलाकी से मिली और खासी नर्वस हो रही थी। ज़ैन अपनों के साथ काफी बेतकलीफा था। रात का खाना सबने साथ खाया। खाने के बाद चाय का दौर चला तो मरहा किचन में चाय बनाने चली आई। अपने काम में मसरूफ थी जब लारेब इसके पास आई। क्या कर रही हैं भाभी? आप चाय बना रही हैं? मरहा ने मुस्कुराकर जवाब दिया। भाभी सब भाभी समन कितनी प्यारी है ना? लारेब ने खुशदिली से मरहा की तरफ देखते हुए। हाँ, मरहा ने मुदस्सिर से कहा। आपको पता है भाभी समन ने बाई से इंगेज थी। लारेब ने हंसी दबाते हुए कहा। काम करती मरहा के हाथ साग गई। इसने हाली नजरों से लारेब को देखा जो किचन के स्लिप से मजे से बता रही थी। तुम्हारे भाई के साथ कब से? मरहा ने फिर से काम शुरू मसरूफ होगी सुरसर से पूछा। अलबत्ता इसे अच्छा नहीं लगा था। 2 साल से भाभी। आपको पता है दोनों में बहुत अंडरस्टैंडिंग थी। भाई तो वे वहीं रहते थे। आपको पता है वो दोनों तो शादी भी करने वाले थे, लेकिन खुदा को कुछ और ही मंजूर था। मेरे है ना एकदम लेरेब की तरफ देखो, गोया कोई गहरा सदमा मिला हो इसे। तुम्हारे भाई पसंद करता था इसे। इसने सारी बातों को नजरअंदाज करते हुए पसंद भाभी। भाई तो मजनू बना फिरता था समन का पीछे। अभी भी आपने देखा समन कितनी फ्रेंक है भाई के साथ। अरेब ने मसीमत के रिकॉर्ड तोड़ते हुए मरहक के ऊपर बम फोड़ा। और जैन के फरिश्तों को भी नहीं पता था कि कब समन का मजनू बना। मजनू। मरहा ने जहरीला बढ़ाया। फिर कपों में चाय डलने लगी। कलारेब जा चुकी थी। अपना काम करके वो चाय की ट्रे बाहर लाई तो सब हमवार गप्पा खुश गप्पों में मसरूफ थे। जैन समन के साथ बैठा किसी बात पर हंस रहा था। बार बार समन जैन के शाने पर बेतकलीफ से हाथ रख रही थी। मरहो जरा अच्छा नहीं लगा इसके जैन से यूं फ्री होना। इसने सबको चाय सर्विस की। ध्यान हवाज जैन और समन की तरह। चाय मेहरा ने कप जैन की तरफ बढ़ाया जो समन के साथ बातें करने में मसरूफ था। जैन ने मुस्कुराकर कप थाम लिया। कमाल तो तब हुआ जब मरहा भी जवाब में मुस्काई। जैन तो मानो 440 वार का झटका लगा। खुशगवार माहौल में चाय पी के सब ही अपने अपने कमरे में चले गए। बस जैन समन ही बातों में मसरूफ थे। मरहा किचन में थी। जबी लारेब इसको देख ठटकी। भाभी आप गई नहीं अब तक? हाँ बस जा रही थी। इसका ध्यान अब इन दोनों की तरफ था। लारेब को अपना प्लान कामयाब होता दिखाई दिया। अरे भाभी आप जाकर सो जाइए, ऐसे ही सारी रात बातें करते रहेंगे। यू नो दिल का बोझ और दर्द जुदाई शेयर करने के लिए दोनों को कुछ वक्त और स्पेस तो चाहिए ना। लारेब ने झुककर जारदानी से कहा। मरहा ने चूम कर लारेब की तरफ देखा। लारेब ने बदले में आंखें टपटपाई। और मैं पानी लेने आई थी कि वो कहकर पानी लेने चली गई। तभी मरहा को कुछ सोचकर इन दोनों की तरफ बढ़ी। आपको कल ऑफिस जाना है कि नहीं? तो अभी चले ना रूम में। आपको पता है ना मुझे आपके बिना नींद नहीं आती। प्लीज चले ना। और जैन को मानो सांप सो गया।
اس سے مرحا کی حالت پر شک ہو رہا تھا۔ اجنبی سے اٹھا، مرحا تم، تبھی مرحا نے اس کا بازو پکڑ لیا۔ مجھے بہت نیند آ رہی ہے، مرحا نے قدرے محبت سے چور لہجے میں کہا، اور وہ حیرت کا مجسمہ بنا منہ کھولے ہنکوں کی طرح مرحا کو دیکھنے لگا۔ چلیں، مرحا نے زین کے بازوں کو دباؤ ڈالتے ہوئے کہا۔ جیسے ہی وہ کمرے کے قریب پہنچی، جلدی سے اپنا ہاتھ زین کے بازو سے ہٹا دیا اور اپنی پرانی جوم میں آ گئی۔ چل، پل میں تورا، پل میں ماشا، بڑی بات ہے۔ زین نے افسوس سے سر جھٹکا۔ مرحا نے سنسنی کر دیا۔ زین نے دروازہ بند کیا تو مرحا کو دیکھ کر ٹھڑکا، یہ کیا کر رہی ہو؟ زین نے کمر پر ہاتھ باندھ کر پوچھا، کیا رات کو آپ کی نظر چلی جاتی ہے گھاس چرنے؟ مرحا نے جل کر کہا، تھوڑی دیر والا پیار بھرا لہجہ نہ جانے کہاں گیا۔ تم بیڈ پر بھی تو سو سکتی ہو نا۔ مرحا خاموشی سے اپنا بستر نیچے فرش پر سیٹ کرنے لگی۔ زین کچھ دیر خاموشی سے مرحا کو دیکھتا، بستر پر الٹا دیکھتا رہا، پھر ہنسی دباتے ہوئے گویا، تمہیں پتہ ہے یہاں پر رات کو زوروں دو چوہے آتے ہیں جو نیچے سونے والا کے اوپر چڑھ جاتے ہیں، اور وہ دونوں چوہے آپس میں بہت پیار کرتے ہیں۔ اگر کوئی نیچے سو جائے نا تو ان کو ذرا اچھا نہیں لگتا، دشمن بن جاتے ہیں وہ نیچے سونے والے کے۔ زین نے سینے پر بازو لٹتے ہوئے کہا۔ مرحا نے ہاتھ روک کر اس کی طرف دیکھا، ڈر اس کی آنکھوں میں صاف دکھائی دے رہا تھا۔ میں تو اس لیے کہہ رہا تھا کہ تمہارے اوپر اگر چوہے چڑھ گئے تو تمہارا کیا حال ہوگا؟ چھی چھی، اگر کوئی چوہا کاٹ واٹ لیا تو یہی مجھے نہ کہنا، میں تو سو رہا ہوں مزے سے۔ زین سکون سے کہتا بیڈ پر لیٹنے لگا، اور مرحا کی مانو کسی نے جان مٹھی میں لے لی۔ چوہے امی، مرحا کو خوف آنے لگا۔ اس نے آس پاس نظر ڈرائی کے دیکھا، تبھی زین نے ذرا سا کھٹک کر کہا۔ مرحا نے چیخ ماری، امی؟ امی نہیں یار، چوہے کہہ کر زین نے سادگی سے اشارے اٹھائے۔ مرحا نے جلدی سے جیسے تیسے بستر سمیٹا اور بلیکٹ اٹھا کر زین کے دوسری سائڈ پر سر تک بلیکٹ اوڑھ کر لیٹ گئی۔ زین نے بے اختیار اپنے کہہ کو روکا، چلو کیسے بھی ہو آج وہ اس کے ساتھ تھی، مجبوری میں ہی صحیح وہ اس کے پاس تو تھی۔ زین مسکرا دیا۔ صبح وہ اٹھی تو زین کمرے میں نہیں تھا۔ مرحا کے بعد سمیٹے نماز کے لیے وضو کرنے چلی گئی۔ فارغ ہو کر نیچے کچن میں آئی، وہاں وہ جو اس نے دیکھا، اس کے تو مانو تن بدن میں آگ لگی۔ زین سمن کے لیے کافی بنا رہا تھا، غصے سے مرحا کا برا حال ہو رہا تھا، وہ تل ملا کرے گی۔ ارے مرحا تم آؤ نہ، دیکھو زین میرے لیے کافی بنا رہے ہیں، ایک تمہارے لیے بھی بنا دے گا، سمن نے خوش دلی سے کہا، جو ٹراؤزر اور ٹی شرٹ میں ململ سی، بال لیئرز میں کٹے ہوئے تھے جو کندھوں پر پھیلائے تھے، اسٹڈی کا رنگ اس پر نظر آ رہا تھا۔ نہیں، میں اور زین ایک کپ میں سے ہی پی لیں گے، یو نو شیئرنگ اینڈ کیئرنگ۔ مرحا نے غصہ ضبط کرتے ہوئے مسکراہٹ سے جا کر کہا، کچھ چل رہا ہے؟ زین کی دلچسپی سے دونوں کو دیکھتے ہوئے کہا، اور یہ کافی میکر میں سے سمیل آ رہی ہے۔ زین کافی میکر سے نکال کر مگ میں ڈالنے لگا تو بلا خیر مرحا کو فرق پڑنے لگا تھا۔ زین نے مسکرا کر کافی کا سب لیا۔ بھائی آج ہمیں کہیں پھرنے چلیں نا، لاریب نے زین کے شانے سے لگتے ہوئے کہا، جو لیپ ٹاپ پر مسلسل انگلیاں چلا رہا تھا۔ اچھا، ایک شرط پر۔ زین نے لیپ ٹاپ سائڈ پر رکھا، لاریب کی لڑکا، اگر تمہاری بھابھی چلیں گی تو؟ لاریب نے منہ بنایا، اوکے، میں لے کر چلتی ہوں بھابھی کو بھی۔ لاریب اٹھ کر باہر چلی گئی۔ زین نے مسکرا کر رہ گیا، بھابھی آپ کچن میں کیا لگے ہوئے ہیں، چلیں جلدی سے تیار ہو جائیں۔ لاریب کچن میں کام کرتی مرحا کو شانوں سے تھامتی ہوئے کہا، ارے بھائی کیا ہوا، مجھے کیوں تیار ہونا ہے؟ وہ اس لیے بھابھی کیونکہ ہم کہیں باہر جا رہے ہیں۔ ہم کون؟ مرحا تو نہ سمجھی سے پوچھی۔ ہم؟ لاریب نے سوچتے ہوئے کہا، ہم مطلب میں، بھائی اور سمن، آپ بھی چلیں نا۔ سمن؟ مرحا کی سوئی سمن پر اٹکی، جبکہ سمن تو کب سے باہر گئی ہوئی تھی۔ ہاں اور نہیں تو کیا، آپ جلدی سے جا کر تیار ہو جائیں بھابھی۔ لاریب نے مرحا کو زبردستی باہر بھیجا، ویسے تو اس کے جن کے ساتھ میری جوتی بھی باہر نہ جائے، لیکن ایسے میں اس کی چڑیل کے ساتھ نہیں جانے دوں گی اسے۔ مرحا نے منہ مہینے میں بڑھایا، ڈرائیڈ بلو کا گھنٹوں تک آتا فراق اس نے تیبتن کیا، جس میں اس کی دودھالی رنگت اور بھی نکھر رہی تھی۔ بالوں کو جوڑے میں باندھا، ایک ہلکی سی پنک لپسٹک لگائی، کلچ اٹھا کر باہر آ گئی۔ ارے واہ ماشاءاللہ، تم دونوں نے ایک جیسا ڈریس پہنا ہے۔ زین کی تائی زہرا نے بلائیں لیتے ہوئے دونوں کی تعریف کی۔ مرحا نے نظر اٹھا کر پہلو میں کھڑے زین کو دیکھا، جو بلو جینس پر رائل بلو شرٹ پہنے ہوئے تھا۔ چلیں، زین نے گاڑی کی چابی سنبھالتے ہوئے پوچھا۔ لاریب اور مرحا اس کے ہمراہ بولی، بھابھی آپ بھائی کے ساتھ آگے بیٹھ جائیں، لاریب کہہ کر پیچھے بیٹھ گئی۔ زین کے دل باغ باغ ہو گیا۔ وہ فرنٹ سیٹ پر اس کے ساتھ بیٹھ کی زین کی مسکراہٹ گہری ہوتی جا رہی تھی۔ وہ بہت خوبصورت لمحہ تھا، زین کے دل چاہ رہا تھا چیخ چیخ کے ساری دنیا کو بتائے کہ آج اس کی محبت اس کے ساتھ ہے۔ ہاں، وہ آج اس کے ساتھ تھی، اور اس کا ساتھ وہ بہت انجوائے کر رہا تھا۔ دوریاں اب نزدیکی میں بدل رہی تھی، جہاں نفرت تھی وہاں اب محبت کے پھول کھلنے شروع ہو رہے تھے۔ ایک سکون سا تھا جو اس وقت زین کے اپنے اندر محسوس کر رہا تھا۔ وہ کھڑکیوں کے پار بھاگتے دوڑتے منظر دیکھنے میں مہون تھی۔ اسے نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ کس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیوں وہ زین کو کسی اور کے ساتھ دیکھ کر اچھا محسوس نہیں کر سکی۔ اسے کیا ہو جاتا ہے جب کوئی زین کے ساتھ ہوتا ہے؟ یا اللہ، کیوں مجھے برداشت نہیں ہوتا، کیوں مجھے اچھا نہیں لگتا؟ مرحا دل ہی دل میں سوچا۔
मोहब्बत की एक निशानी ये होती है कि आप अपनी मोहब्बत को किसी और के साथ देखकर अच्छा महसूस नहीं करते। हाँ, आप खुद इस बात से नावाकिफ़ होते हैं कि आपके दिल में मोहब्बत कैसे जज्बे ने जन्म ले लिया है। बाज़ दफ़ा हमारी जलन दूसरों को ये बावर करवा देती है कि हमें भी मोहब्बत हो चुकी है, और जब मोहब्बत हो जाए तब ज़रूरी तो नहीं कि ज़बान से भी इकरार किया जाए। मोहब्बत मोहब्बत है, साथ किसी और को हो सकती है। फिर वो एक मुक़द्दस रिश्ते में बंधे थे। हाँ, इनके रिश्ते में मजबूरियाँ थी, लेकिन अब मोहब्बत भी तो थी। तो हुसैना के हाँ जाना है आप लोगों ने? ज़ैद ने बुलंद आवाज़ में पूछा। भाई, मेरी फ्रेंड का घर यहाँ से लेफ्ट साइड पर है, आप मुझे इसके घर ड्रॉप कर देंगे? लारेब ने फ़ोन सिर से उठाकर कहा। लारेब, लेकिन लारेब, तुम तो हमारे साथ चल रही थी ना? मरहा ने गर्दन मुड़वाकर। हाँ भाभी, लेकिन आप दोनों जाए, मैं वापसी में खुद घर चली जाऊंगी। लारेब ने अपने बैग उठाया और कार से बाहर निकल गई। ज़ैद ने फिर से कार स्टार्ट कर दी। गाड़ी वापस घर ले चले, मुझे घर जाना है, मरहा ने मुंह बना फैलाकर कहा। और अगर मैं ऐसा ना करूं तो? ज़ैद ने ड्राइविंग करते हुए पूछा। आप अब अपनी मर्जी अपने पास रखें, मुझे बस घर छोड़ दे, मरहा ने बदजिद होते हुए कहा। ज़ैद हवा ड्राइविंग करता रहा, गोया मरहा की बात सुनी ही नहीं। आपने सुना नहीं मैंने क्या कहा? मरहा ने जोर देते हुए कहा। सुन रहा हूँ, ज़ैद ने सादगी से जवाब दिया। सुन रहे हैं तो गाड़ी वापस मोड़ें, मुझे आपके साथ नहीं जाना। जानता हूँ, या तुम्हें मेरे साथ नहीं जाना, बस एक ज़रूरी बात करनी है तुमसे, फिर चली जाना जहाँ मर्जी हो। ज़ैद ने सुकून से जवाब दिया। क्यों, मुझसे क्यों बात करनी है आपको? वो है ना परदेसी तितली जिसके आप सदा से मजनू बने हुए थे, इसने कर लिए न नैन मटक्का। मुझसे क्यों बात करनी है आपको? मरहा ने भला है आखिर अपने अंदर की भड़ास निकालते हुए कहा। वट, ये नैन मटक्का क्या होता है? ज़ैद ने नासमझी से कहा। क्यों, जब करते हैं तो तब तो सब कुछ पता होता है, अब इतने मासूम क्यों बन रहे हैं? मरहा ने हमवार जरा सी लहजे में कहा। यार क्या कह रही है, कोई समझ नहीं आ रहा मुझे। और मैं कब मजनू बना? ज़ैद ने माथे पर बिल डालते हुए पूछा। ये आप अपनी इस महबूबा से जाकर पूछे ना, मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? अभी भी तो इससे मिलने जा रहे थे ना, तभी इतने तैयार होकर जा रहे हैं। ज़ैद ने हैरानी से अपने हुलिये को देखा, फिर नासमझी से मरहा को। तैयार यार, तैयार तो होने में क्या है, वो तो मैं रोज होता हूँ। ज़ैद ने परेशानी से कहा। हाँ, वो चुड़ैल आई है ना, इसीलिए इतने तैयार होते हैं। मेरे लिए तो कभी नहीं हुए ना, आपने तो मुझे अपने रूम्स में भी मजबूरी में रखा है। मिर्खा ने ये कहकर जोर कतार रोना शुरू कर दिया, और ज़ैन तो इसको हांगकांग की तरह अजनबी से देखने लगा। इसके पल्ले कुछ नहीं पड़ रहा था, किसका मजनू, कौन सा नैन मटक्का, और तैयार तो वो रोज ही मरहा के सामने होता था। ज़ैन का दिमाग घूमने लगा। इसने गुस्से से कार की रफ्तार हाई कर दी। गाड़ी अब हवा से बातें कर रही थी। हाय मेरे अल्लाह, अब तो आप मुझे गाड़ी तेज चलाकर मारना चाहते हैं ताकि आप इस चुड़ैल से शादी कर लें। मिर्हा ने फिर से हल्का फाड़कर रोना शुरू किया। ज़ैन का दिल किया अपना सर ही पीट ले। खुदा के लिए कुछ देर चुप रहो, कहकर ज़ैन ने एक खूबसूरत बीच के सामने गाड़ी रोक दी। मिर्हा ने मुंह से हाथ उठाकर इस जोश मारते समंदर को देखा। अब आप मुझे इसलिए जहाँ लेकर जाए आए हैं कि मुझे मारकर समुंदर में फेंक दें, और घर जाकर आप सबको ये कहें कि मैं खुद ही मर गई। अम्मी, मरहा हिचकियां लेकर फिर से रोने के शोगल में मसरूफ होगी। ज़ैन ने जज होकर कार का दरवाज़ा खोला और बाहर निकल आया। इसका दिमाग काम करना छोड़ गया था। पता नहीं किसने मरहा के दिमाग में उल्टी सीधी बातें डाल दी थी। बाहर आओ, ज़ैन ने मरहा की साइड का दरवाज़ा खोलकर कहा। नहीं, मैं नहीं आऊँगी। आप ऐसे मुझे समंदर में नहीं फेंक सकते। मैं आपको इस चुड़ैल से शादी नहीं करने दूंगी। मरहा ने सुर्ख पड़ती नाक और गीली आवाज़ से कहा। तुम बाहर आ रही हो या सच में मैं तुम्हें समंदर में फेंकाऊं? ज़ैन इस बार गुस्से से कहा। मैं न कहती थी, जरूर इस चुड़ैल ने कोई जादू टोना कर दिया है आप पर, तभी आप मुझे समुद्र में फेंक रहे हैं। मुझे बचा ले मेरे खुदा, मेरे शोहर पर इस चुड़ैल ने कोई जादू कर दिया है। मिर्हा ने हाथ उठाकर कहा। ज़ैन ने गहरा सांस लिया और सर झटक कर फिर गोद में मिर्हा को उठाकर बाहर निकाला। नहीं, छोड़े मुझे, आप मुझे इस तरह नहीं फेंक सकते, इस चुड़ैल के लिए छोड़े मुझे। मिर्हा ने ज़ैन की गिरफ्त से निकलना चाहा। ज़ैन ने इसको नीचे उतारा और बाजू लपेटकर होंठ विजय मरहा को देखने लगा। ऐसे क्या देख रहे हैं आप? मरहा ने सूसू करती हुई पूछा। या खुदा, आप मुझे और दम कर रहे हैं ताकि मैं खुद समुद्र में कूद कर मरने चली जाऊं। अम्मी, मरहा बीच पर नीचे बैठकर हल्का फाड़ कर रोने लगी। ज़ैन ने गुस्से से दांत खिंचाए और मरहा की कलाई थाम ली और इसे लेकर एक बड़े से पत्थर पर इसके सामने बैठ किया। मरहा का रोना अब भी जारी था। अब बताओ क्या मसला है? ज़ैन ने सुकून सोचा। आप मुझे बिल्कुल प्यार नहीं करते, मैं ही पागल हूँ जो आपको माफ करने के लिए तैयार होगी। मेरी ही गलती थी कि मैं आपके साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत करने जा रही थी। मरहा ने आंसू पूछते हुए कहा। यार, तुम पहले ये रोना बंद करो, मुझे तुम्हारी कोई बात समझ नहीं आ रही। क्या कह रही हो? सबा सबा बिंग चढ़क कर आई हो, ये दिमाग खाली करवा के आई हो? ज़ैन ने मरहा के रूह अपनी तरफ मोड़ते हुए कहा। मरहा ने सुरपति आंखें उठाकर ज़ैन की तरफ देखा। ऐसे क्या देख रहे हैं?
صحیح تو کہہ رہی ہیں آپ، مجھے بالکل بھی پیار نہیں کرتے، نہ ہی آپ کو میری ضرورت ہے۔ اب برہا نے نیم لہجے میں کہا۔ زین نے تھکی تھکی سانس لی، برہا کی طرف دیکھا۔ اور تمہیں کس نے کہا کہ میں تم سے پیار نہیں کرتا، نہ ہی مجھے تمہاری ضرورت ہے؟ کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں، میں خود اندھی نہیں ہوں جو دیکھ نہیں سکتی۔ آپ مجھے اس لیے جہاں لائے ہیں کہ مجھے مار کر آپ اس چڑیل سے شادی کر لیں جس کے مجنوں آپ 4 سال بھر سے بنے ہوئے ہیں۔ مرحا کے آنسو پھر سے بہنے لگے اور زین کو جیسے کوئی شاک لگا۔ مجنوں؟ وہ بھی زین آفتاب! 4 سال سے وہ کب مجنوں بنا تھا؟ کس کا؟ زین نے اجنبی سے مرحا کو دیکھا۔ کس کا مجنوں بنا ہوا ہوں میں؟ اور تمہیں کس نے کہا کہ میں دوسری شادی کر رہا ہوں؟ زین نے سینے پر بازو لپٹ کر کہا۔ اس چڑیل سے پوچھیں جو آسٹریلیا سے آئی ہے، جس سے آپ 4 سال تک عشق معشوقی کرتے آئے ہیں۔ مرحا نے سوسو کرتے ہوئے کہا۔ چڑیل کون؟ سمن؟ تم سمن کی بات کر رہی ہو؟ میں اس کا مجنوں ہوں، میں زین آفتاب۔ زین نے انگلی اپنی طرف اشارہ کیا۔ ہاں اور نہیں تو کیا، آپ ہی تو اسے میں انٹرسٹ ہے اور ابھی بھی ہیں، جبکہ آپ کے مجھ سے شادی ہو چکی ہے۔ بیوی کسی اور کو اچھی لگتی ہے، وہ بھی تو گھر کی مرگی دال برابر کی طرح لگتی ہے نا۔ ہائے میں نے خود کو دال کہا، خدا میرا دماغ خراب ہو گیا ہے، اب یہ لوگ مجھے پاگل خانے بھیج دیں گے۔ یار مرحا تم کیا بول رہی ہو؟ زین کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ مرحا نے ناراضگی سے رخ موڑ لیا۔ تمہیں کیوں لگتا ہے کہ میں ایسا کروں گا؟ کیونکہ تمہارے ہوتے کسی اور سے شادی کرنے لگا۔ یار ایسا کچھ نہیں ہے ہمارے بیچ، ٹرسٹ می۔